बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 27 मई 2020 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस अहम तरीन हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहाँ हो अपने दिल में अल्लाह का खौफ रखो और गुनाह के बाद नेकी कर लिया करो, ये नेकी उस गुनाह को मिटा देगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन ख़बरों पर। मेरी इन वीडियोज़ को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीजिएगा। दोस्तों, कमेंट्स बॉक्स में एक लिंक मैंने अपने नए चैनल का दिया है। सऊदी उर्दू न्यूज़ नया चैनल है जिस पर भी कुछ अहम मालूमात आपसे रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर की जाती हैं। मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि तमाम मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। सऊदी महकमा पासपोर्ट यानी जवाज़ात ने एलामिया जारी करके बताया है कि ममलिकत में मौजूद सियाहों यानी टूरिस्ट के वीज़े 3 माह के लिए बगैर किसी फ़ीस के बढ़ा दिए गए हैं। इस सिलसिले में उन्होंने बताया कि वबाई मर्ज की वजह से शहरियों और गैर मुल्की अफराद की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए जो इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बंद की गई थीं, उसी बुनियाद पर बहुत सारे टूरिस्ट यहाँ पर फंस गए थे। आने वाले दिनों में इन वीज़ों की मियाद को मज़ीद बढ़ा दिया गया है ताकि वबाई मर्ज की वजह से अभी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स जो नहीं चल रही हैं, इसकी वजह से जो वीज़े ख़त्म हो गए हैं उन्हें एक्सटेंड किया जा सके। इस एलामी के बाद ये बात जाहिर होती है कि इंटरनेशनल लेवल पर अभी फौरी तौर पर फ़्लाइट चलाने का सऊदी हुकूमत का कोई इम्कान नहीं है, मगर इस बारे में मज़ीद जैसी कोई इतलात आएंगी दोस्तों वो आपको शेयर कर दी जाएंगी। सियाहती वीज़े फ़िल वक्त 3 महीने के लिए बगैर किसी फ़ीस के एक्सटेंड कर दिए गए हैं। सऊदी सिविल एविएशन अथॉरिटी ने ऐलान कर दिया है कि सेहत की हुकाम की सिफारिश पर इतवार 31 मई से सऊदी अरब में डोमेस्टिक फ़्लाइट यानी दाखिली परवाज़ें शुरू हो जाएंगी। 11 एयरपोर्ट से ये परवाज़ें चलेंगी। महकमे ने मज़ीद कहा है कि इसमें बतदरीज इजाफा किया जाएगा। तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। सऊदी एयरपोर्ट से सफ़र करने वाले तमाम हिफाजती तदाबीर और ज़रूरी सेहत के इंतजाम की पाबंदी करेंगे। महकमे ने वजारत सेहत और एयरपोर्ट्स के तमाम मुतल्लिका इदारों के ताउन से इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। याद रहे, महकमा सिविल एविएशन ने मज़ीद कहा है कि परवाज़ें कई मराहिल में बहाल होंगी। 2 हफ्तों के दौरान ममलिकत के तमाम एयरपोर्ट से परवाज़ें चलना शुरू हो जाएंगी। पहले मरहले के लिए परवाज़ों का आगाज़ रियाद, जद्दा, दमाम, मदीना मुनव्वरा, कसीम, अबहा, तबूक, जजान, हाइल, बहा और नजरान से किया जा रहा है। दूसरी जानिब सऊदी रेलवे जनरल कॉरपोरेशन ने ऐलान कर दिया है कि इतवार 31 मई से रियाद दमाम ट्रेन सर्विस बहाल हो जाएगी और इसके अलावा जो लोग रियाद दमाम ट्रेन सर्विस से सफ़र करना चाहते हैं वो बुध 27 मई से अपने लिए ऐप्स के ज़रिए टिकट रिज़र्व करवा सकते हैं, जो कि सऊदी हुकूमत के एक अहम इक़दामात हैं जिसकी तफसीलात दोस्तों दिन में भी मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ। सऊदी वज़ीर इस्लामी अमूर अब्दुल लतीफ़ अल शेख ने मसाजिद में जुमे और दीगर फ़र्ज़ नमाज़ों की अदायगी के लिए नए कवानीन का जो एलामिया जारी किया है उसमें बताया है कि जुमे की नमाज और उसका खुतबा 15 मिनट का होगा। इस सिलसिले में उन्होंने नमाज जुमा के लिए 4 शराइत और दीगर फ़र्ज़ नमाज़ों के लिए 9 शराइत का एलामिया जारी किया है और कहा है कि आइंदा हफ्ते से मरहलेवार नरमी के मामूलात ज़िंदगी बहाल होना शुरू हो जाएंगे। वज़ारत इस्लामी अमूर की जानिब से ममलिकत की तमाम मसाजिद में अजान से 15 मिनट पहले मसाजिद खोली जाएंगी और नमाज के 10 मिनट बाद बंद कर दी जाएंगी। अजान और अकामत के माबैन 10 मिनट का वक्फा रखा जाएगा। तमाम मसाजिद में नमाज के औकात में खिड़कियां और दरवाजे खुले रखे जाएंगे। तमाम मसाजिद से कुरान पाक और दीगर कुतुब को उठा लिया गया है, मतलब वहाँ पर अब आपको दस्तयाब नहीं होंगी। इस बारे में मजीद जो इतलात आई हैं कि मसाजिद की सफ़ों में हर नमाजी के दरमियान 2 मीटर का फासला बरकरार रखा जाएगा। एक सफ़ से दूसरी सफ़ के दरमियान भी 1 सफ़ का फासला रखा जाएगा। तमाम किस्म के कूलर्स और डिस्पेंसर्स बंद किए जाएंगे। खाने पीने की कोई चीज़ मस्जिद में लेकर नहीं जा सकते, ना ही इतर और मसवाक वहाँ पर रखी जा सकती है। नमाज जुमा से मुतालिक वज़ीर इस्लामी अमूर ने कहा कि तमाम इलाकों की जो भी छोटी मसाजिद हैं वहाँ पर भी आर्जी तौर पर जुमे की नमाज अदा की जाए ताकि अहले इलाका अपनी मसाजिद में ही नमाज अदा कर सकें।
جمعے کی پہلی اذان نماز کے وقت سے 20 منٹ پہلے دی جائے گی۔ نماز جمعہ سے 20 منٹ پہلے مسجد کھولی جائے گی اور نماز کے 20 منٹ بعد بند کر دی جائے گی۔ خطبہ جمعہ اور نماز کا دورانیہ 15 منٹ سے زیادہ نہیں ہوگا۔ یاد رہے مکہ المکرمہ کی مساجد اس پابندی سے ابھی باہر نہیں نکلی ہیں، وہاں پر ابھی کرفیو سے پہلے جو پابندی تھی وہ ویسے کی ویسے ہی برقرار ہے۔ سعودی سول ڈیفنس نے کہا ہے کہ مملکت میں ٹیمپریچر میں اضافے کی جو خبریں آ رہی ہیں اسی بنیاد پر یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی بھی صورت میں سینیٹائزرز کو گاڑیوں میں نہ چھوڑا جائے، کیونکہ اس میں آتش گیر مادہ ہوتا ہے، کسی بھی صورت میں گاڑی میں آگ لگ سکتی ہے، لہٰذا بہت احتیاط کریں اور نہ ہی سینیٹائزرز کو یوز کرنے کے بعد آگ کے قریب جایا جائے، کیونکہ آگ لگنے کے بہت زیادہ امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ سعودی سیپکو نے اعلان کیا ہے کہ مملکت کے تمام ایریاز میں یعنی تمام شہروں میں بسوں کی سروسز باقاعدہ شروع کر دی جائے گی، جس کے لیے بکنگ جمعرات سے ویب سائٹ کے ذریعے شروع کر دی گئی ہے۔ اگلے اتوار یعنی 8 شوال جو کہ 31 مئی بنتا ہے، سعودی عرب کے تمام شہروں میں بسوں کی سروسز سیپکو کی شروع کی جا رہی ہے۔ قصیم کے علاقے میں سیکیورٹی اہلکاروں نے کارروائی کرتے ہوئے 3 سعودی شہریوں کو گرفتار کیا ہے، جن کے قبضے سے بھاری منشیات برآمد ہوئی ہیں۔ 6000 کے قریب مختلف نشاور ادویات ان کے قبضے سے پکڑی گئی ہیں۔ تفصیلات کچھ اس خبر کی یہ ہیں کہ ایک سیکیورٹی چیک پوائنٹ پر ایک گاڑی کو رکنے کا اشارہ کیا گیا جس میں 2 مرد اور ایک عورت سوار تھی۔ اس گاڑی نے رکنے کی بجائے مزید سپیڈ تیز کر دی۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے تعقب کر کے اس گاڑی کو جا دبوچا۔ جب اس گاڑی میں افراد کے بارے میں تفتیش کی گئی تو 2 اس میں مرد اور تیسرے نے برقع پہنا ہوا تھا، عورت کا لبادہ اوڑھا ہوا تھا۔ سیکیورٹی اہلکاروں کو اسی بنیاد پر مزید شک ہوا تو انہوں نے گاڑی کی مکمل تلاشی لی تو اس سے 6000 سے زائد منشیات کی جو ٹیبلٹس ہیں وہ برآمد ہوئی ہیں، اور اسی بنیاد پر ان تمام افراد کو پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ مزید کارروائی کی۔ یمنی حوثی باغیوں کی جانب سے جازان کے بارڈر پر حملہ کیا گیا ہے، جس میں 3 خواتین کے زخمی ہونے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچ کر تمام صورتحال کو کنٹرول کیا۔ ایک مکان کی چھت اس حملے میں گر گئی جس سے 3 خواتین زخمی ہوئیں، جنہیں فوری طور پر طبی امداد کے لیے متعلقہ سیکشن میں بھیج دیا گیا ہے۔ یاد رکھیں یمنی حوثی باغی جو کہ ایرانی حمایت یافتہ ہیں اکثر اس طرح کی حرکات کر کے سول آبادی کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ سعودی عرب میں تیل پیدا کرنے والی کمپنی ارامکو کو دنیا کی 5ویں بڑی اور عرب دنیا کی 40 بڑی کمپنیوں میں ٹاپ لسٹڈ قرار دیا گیا ہے۔ دنیا میں منافع کے لحاظ سے ارامکو پہلے نمبر پر ہے۔ ارامکو نے $88.2 ارب کا منافع کمایا ہے۔ سعودی ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی عرب دنیا میں 5ویں نمبر پر، جبکہ یو اے کی کمپنی عرب دنیا میں دوسرے نمبر پر پروفٹ کے لحاظ سے آئی ہے۔ کویت کی بھی 3 کمپنیاں ٹاپ لسٹڈ ہیں۔ خلیجی ممالک میں بہت ساری کمپنیز اس وبائی مرض کی صورتحال میں بھی ٹاپ لسٹڈ آ رہی ہیں، جو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ اکنامکلی عرب ممالک میں کسی بھی وے پر کمزوری نہیں ہے۔ سعودی محکمہ صحت مملکت کے مختلف ایریاز میں غیر ملکی افراد کی جو رہائش گاہیں ہیں یا کیمپس ہیں وہاں پر وبائی مرض کی ٹیسٹنگ مسلسل کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں جدہ سے جو رپورٹ آئی ہے کہ 1 لاکھ کے قریب مختلف ورکرز کے ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ 600 سے زائد مختلف بلڈنگز جو کہ غیر ملکی افراد کی وہاں پر رہائشیں تھیں ان میں بھی جا کر ٹیسٹ کیے گئے ہیں تاکہ وبائی مرض کو زیادہ سے زیادہ حد تک کم کیا جا سکے۔ اسی بنیاد پر آپ روزانہ کی جو رپورٹس دیکھتے ہیں غیر ملکی افراد میں اس وبائی مرض میں مسلسل کمی ہو رہی ہے۔ سعودی وزارت صحت کا اس بارے میں مزید کہنا ہے کہ وہ تمام سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی اگر ہلکا سا بھی آپ کو شبہ ہے تو 937 پر رابطہ کریں تاکہ اس وبائی مرض کے متعلق جو بھی اہم ترین اقدامات ہیں وہ فوراً کیے جا سکیں اور آپ کی زندگی اور دوسروں کی زندگی جو کہ اللہ کی ایک بڑی نعمت ہے اسے بچایا جا سکے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ بہت سارے علاقوں میں ٹیمپریچر کافی زیادہ بڑھنے کی امید پیدا ہو رہی ہے۔ 50 ڈگری تک یہ ٹیمپریچر چلا جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے مزید کہا کہ 1 جون سے سعودی عرب میں گرمی شروع ہوگی اور ٹیمپریچر میں مسلسل اضافہ دیکھا جائے گا۔
اس سلسلے میں سعودی عرب کے بہت سارے علاقوں میں ٹیمپریچر بڑھ جانے کی توقع ظاہر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بتایا گیا ہے کہ تیز بارشیں اور گرد و غبار کے طوفان بھی آئیں گے اور خاص طور پر مشرقی ریجن میں یہ ٹیمپریچر کافی زیادہ دیکھا جائے گا۔ مکہ المکرمہ، طائف، بہا، عسیر، جازان میں کہیں ہلکی بارش اور کہیں درمیانے درجے کی بارش کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ مزید کہا گیا ہے کہ جازان ریجن میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی اور بارشوں کا سلسلہ مسلسل جاری رہے گا۔